السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. آج میں اس جگہ پر آیا ہوا ہوں جس جگہ کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے سے نسبت ہے، اہل بیت سے. یہ گھر جو ہے یہ حضرت فاطمہ صغرہ بنت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں سامنے. آپ پہلے اپنی دادی حضور سیدہ فاطمہ الزہرا کے ساتھ رہتے تھے حرم شریف کے پاس، جو وہیں پر اصلی گھر تھا پہلے. لیکن جب سیدنا عمر بن عبدالعزیز جو بنو امیہ سے تھے، جب ان کا زمانہ آیا، جب ان کا اقتدار آیا، تو انہوں نے پھر حرم شریف کی نا توسیع فرمائی، جس میں ازواج مطہرات کے گھر جو ہیں وہ سارے اس میں آ گئے، اور بہت سارے صحابہ کرام کے بھی، اہل بیت کے. تو پھر بعد میں حضرت فاطمہ بنت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پھر یہاں پر شفٹ ہو گئیں. یہ مغرب والی سائیڈ ہے. جب آپ مسجد امبریا سے گزرتے ہیں، وہ ترکی اسٹیشن جو ہے وہاں سے جب گزرتے ہیں، تھوڑا سا آگے آتے ہیں تو یہ پھر رائٹ سائڈ پہ ہو جاتا ہے، یعنی تقریباً 1 کلومیٹر کا فاصلہ شاید ہوگا. تو یہاں پر جب آپ پھر آ کے شفٹ ہوئیں تو یہ پھر آپ کا یہ گھر ہے، یہ سامنے دیکھیں، یہ آپ کا وہ گھر مبارک ہے. اور یہاں پر یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہ کنواں ہے اس جگہ پر. آپ یہ سامنے نظر آ رہا ہے، یہ کنواں ہے. اس میں ابھی پانی تو نہیں ہے، لیکن یہ اوپر سے بند کیا ہوا ہے. تو جب یہاں پر شفٹ ہوئے تو اس وقت پھر حضرت فاطمہ بنت حسین نے نا مزدوروں کو بلوایا اور کنواں کھدوانے کے لیے ان کو کام پہ لگایا اسی جگہ پر. جب انہوں نے تھوڑا سا کام شروع کیا تو نیچے سے پھر چٹان نکل آئی. تو پھر انہوں نے معذرت کی کہ یہاں پر جو ہے وہ کنواں نہیں کھل سکتا، لہٰذا آپ کوئی اور جگہ تلاش کریں، کسی اور جگہ پہ. تو آپ نے پھر حضرت فاطمہ بنت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پھر آئیں، انہوں نے پھر اس چٹان کے اوپر وضو کیا اور اس کا باقی پانی اس چٹان کے اوپر جو ہے وہ پھینکا. تب جا کے پھر آپ نے 2 رکعت نوافل پڑھی. اس کے بعد آپ خود بھی ان کے ساتھ شامل ہو گئیں اور کہا کہ آپ بسم اللہ پڑھیں اور کام شروع کریں. تو جب انہوں نے کام شروع کیا تو ماشاءاللہ جو ہی کام شروع کیا وہ چٹان ٹوٹ گئی. پھر تو اس کے بعد پھر یہاں پر کنواں بنایا گیا. یہ ماشاءاللہ ایسا کنواں تھا کہ جہاں سے اہل مدینہ آتے تھے وہ پانی لینے کے لیے، بہت میٹھا پانی تھا. یہ اب بھی اس کے جو ہے وہ آثار الحمدللہ موجود ہیں، لیکن ابھی یہاں پر جو ہے وہ منسٹری آف ٹوریزم جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو جگہ ہیں اس کو ابھی رینیو کیا جائے. تو اس پر تو ابھی کام شروع نہیں ہوا، لیکن امید کافی ہے کہ انشاءاللہ اس کو بھی شاید ہو سکتا ہے کہ وہ رینیو کریں. جس طرح بیر غرض کا میں نے آپ کو دکھایا ہے پہلے، اس کا بھی رینیول ہو رہا ہے، اس پہ مشین لگنے والی ہے بیر غرض میں، تو اس سے جو ہے وہ پانی ابھی مہیا کیا جائے گا. اس کے علاوہ جو مسجد صبحیہ جہاں پر استقبال ہوا وہ میں نے آپ کو دکھائی ہے، میری ویڈیو پہلے جو ہے وہ آ چکی ہے. تو اس میں بھی تقریباً جو کام ہے وہ چھت کے قریب تھا، وہ انشاءاللہ 1 مہینے تک وہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گا، پھر اور ویڈیو بنائیں گے وہاں کی. تو یہ ہے جناب وہ یہ منطقہ سارا. یہاں پر جو ہے وہ سبحان اللہ، مدینہ منورہ تو جو ایک ایسی سرزمین ہے کہ جہاں پر جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ چپے چپے پہ صحابہ کرام کی یادیں جو ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں. بس کچھ جگہیں ایسے ہیں کہ کسی کو پتہ ہے اور کچھ جگہیں ایسے ہیں کہ کسی کو پتہ نہیں ہے. تو فی الحال ہم لوگ جو ہے وہ جو چیزیں ظاہر ہیں وہ بھی بہت ساری ہیں، یعنی ایسے سمجھنا کہ وہ بھی گنتی سے باہر ہیں ماشاءاللہ. تو انشاءاللہ ہم لوگوں کا یہ سلسلہ جاری و ساری ہے. بس آپ جو ہے وہ کمنٹس میں بتایا کریں کہ ہماری یہ کاوش آپ کو کیسی لگتی ہے، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز اس کو سبسکرائب، شیئر اور لائک ضرور کر دیا کریں، تاکہ جو ہے ہمیں ہماری ہمت جو ہے وہ باندھی رہے اور مزید کام کے لیے ہم جستجو کرتے رہیں.
क्योंकि हमारा काम और भी है, और भी और जगह पे जहाँ पे मैं ड्यूटी देता हूँ, तो वहाँ से ड्यूटी दे के फिर जो जो मुझे टाइम मिलता है तो उसके बाद जो है वो धार दो दिन बाद तीन दिन बाद जो है वो कोई ना कोई वीडियो जो है वो बना लेते हैं। तो जब आपकी तरफ से इंशाल्लाह रिस्पॉन्स अच्छा आएगा तो मज़ीद जो है फिर हमारी हौसला अफजाई होगी और मज़ीद अच्छे अच्छे वीडियो जो हैं वो आपको देखने के लिए मिलेंगे। ठीक है, तो फिर इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।